شاہ جی ساڑا بڑا سونا اصول ہے کہ جدو محفل پاک ختم ہوئے تو اسی لنگر تقسیم کرنے ہیں نیاز تقسیم کرنے ہیں ماشر علی محفل اختتام پذیر ہوئے اپنی منزل دے پہنچے تو میرا دل مار جی اتھے بھی کوئی لنگر ہوئے تو لنگر کیڑا ہوئے یہ لنگر چنگا لگ جائے تو پھر ہاتھ ضرور اٹھانا ہے بڑی مہربانی یہ چنگا لگ جائے لنگر لنگر ویکھنا لنگر کیڑا ہوئے کیسا لنگر ہے سننا بسم اللہ پڑھ کے